زمانے کی مصیبت سے بچانے کے لیے ہم کو ادھر اجمیر والا ہے ادھر بغداد والا ہے ادھر اجمیر والا ہے ادھر بغداد والا ہے یہاں پر عاشق رزمی لکھا میں جو بیس پیس اس سے پہلے مصرع پڑھا تو اس کو سماعت کر لے اس کے بعد اپنی جگہ لے لو عاشق رسول کہتا ہے پوری زبان میں کہ ہلائی ہلائی کے جھولائی جھولائی کے سبحان اللہ بولائی بولائی کے ہم آج ناتے شہ مدینہ سنائی میں سب کا جگہی جگہی کے اور ابو جہل دین حق کا دشمن سوائی کتھا وہ اپنے راوت بدر کے میدان میں دئی مجاہد پٹک کے مارے گرائی گرائی کے میں دوئی مجاہد پٹک کے مارین گرائی گرائی کے اور جو آقا حسین سے محبت کرتے ایک مرتبہ اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر بول دے بلند آواز سے یا حسین لبیک یا حسین اور بلند آواز سے بولے لبیک یا حسین کہ حسین کے چرچا شہر شہر ماں حسین ملی ہے گلی گلی ماں شہر شہر ماں حسین ملی ہے گلی گلی ماں اور یزید ہوئی گا یزید دنیا سے ہوئی گا گارت مہے مکرکھا لگئی لگئی گے یزید دنیا سے ہوئی گا گارت مہے مکرکھا لگئی لگئی گے آئیے حضرات میں بلی تیزی کے ساتھ پھر ناتے پاک کے اشعار گنگانے کے لئے شہنشاہ ترنم بھول بولے باقی مدینہ مدہ رسول علی جناب فیض عالم صاحب قبلہ سے مائک پر تشریف لائیں آئیے اپنے مہمان کے استقبال نعروں کی گونج میں کریں پورا مجمع آگے سے پیچھے تک میری آواز کے ساتھ آواز ملا کر نعرے کے جواب دے اور جی لگا کر بولے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ سرکار کی آمد نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ درد پاک کے نظرانہ پیش کر لیں اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم وسلم علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں حضور مفتی اعظم کے ایک مطلع ایک شعر حاضر کرتا ہوں سماعت کریں بڑی تیزی کے ساتھ حاضر کرتا ہوں سماعت کر لیں بخت خفتانے بخت خفتانے مجھے روز پہ جانے نہ دیا کہ بخت خفتانے مجھے روز پہ جانے نہ دیا بخت خفتانے کہ بخت خفتانے مجھے روز پہ جانے نہ دیا کہ چشم و دل سی نکلے جیسے لگانے نہ دیا نکلے جے سے لگانے نہ دیا چشم و دل سینے اور ایک بہت پیارا شعر حاضر خدمت سماعت کریں کہ میرے اعمال ارے میرے اعمال کا بدلا تو جہنم ہی تھا کہ میرے اعمال کا بدلا تو جہنم ہی تھا کہ میں تو جاتا مجھے سرکار نے جانے نہ دیا نعرہ تکبیر اور بلند آواز سے بہت اچھا مصرع حضور نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان مصطفیٰ سرکار کی آمد مختار کی آمد کہ میں تو جاتا مجھے سرکار نے جانے نہ دیا سبحان اللہ دو
دو شعر حاضر خدمت سماعت کر لیں, وقت کی کمی ہے, ہمارے شعرا آزاد بیٹھے ہیں. درود پاک پر اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, صلی اللہ تعالی علی نبی و علی صحابہ, السلام علیکم یا رسول اللہ. ابھی ان کو بڑھا دو آج, ذرا دیکھ لو بھیا کوالٹی اچھی کر دو. چمن میں باغ چمن میں باد بہارا چلی حضور آئے, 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 چمن میں باد بہارا چلی حضور آئے. ارے ہر ایک شے سے مصیبت ٹلی حضور آئے, ہر ایک شے سے مصیبت ٹلی حضور آئے. اور ایک بہت پیارا شعر حاضر خدمت سماعت کریں. خدا نے بھیج دیا ان کو شہر مکہ میں, خدا نے بھیج دیا ان کو شہر مکہ میں, خدا نے بھیج دیا ان کو شہر مکہ میں, خدا نے بھیج دیا ان کو شہر مکہ میں. ارے جبینے کا بخوشی سے نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, علماء اہل سنت, علامہ مرشد صاحب قبلہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان اللہ, الحمدللہ, میں رسول پر حضرت علامہ مولانا مرشد علی صاحب قبلہ دھام نگر اڑیسہ کی آمد آمد ہو چکی ہے. آپ حضرات حضرت کے نورانی چہرے کی زیارت کریں. بیٹھ جائیے, آپ لوگ بیٹھ جائیے. بڑھیا. جبینے کا بخوشی سے جھکی حضور آئے, جبینے کا بخوشی سے جھکی حضور آئے. اور ایک شعر حاضر خدمت سماعت کریں, اس کے بعد آخری شعر, شعرا بھی موجود ہے, سماعت کریں ایک شعر. کیا نہ جائے گا در گور زندہ بچی کو. دیکھیں میرے آقا کے آنے سے پہلے مکہ المکرمہ میں زمانہ جاہلیت تھا اور زندہ لڑکیوں کو در گور کر دیا جاتا تھا. سماعت کریں ایک شعر. کیا نہ جائے گا در گور زندہ بچی کو, کیا نہ جائے گا در گور زندہ بچی کو, کیا نہ جائے گا در گور زندہ بچی کو. ارے ہر ایک رس مجھے غالت مٹی حضور آئے, ہر ایک رس مجھے غالت مٹی حضور آئے, میرے حضور آئے. مکتے کا شعر حاضر خدمت سماعت کر لیں. یہ انتظام ڈاکٹر صاحب دیکھیں, یہ انتظام خدا نے کیا تھا اے محسن, یہ انتظام خدا نے کیا تھا اے محسن, یہ انتظام خدا نے کیا تھا اے محسن, یہ انتظام خدا نے کیا تھا اے محسن. کہ گھر نفس کی صدا بس یہی حضور آئے, کہ
ہر نفس کی صدا بس یہی حضور